گیا اپنے بندے چھوڑ یار بھائی یہ راستہ چھوڑ دو بھائی انیس کا تمام کلب سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ راستہ اوپر نہیں آنا زمین کے تمام کمیٹی ممبر بس ابھی اور نہیں آیا کمیٹی ممبر سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ پنڈال میں آ جائے ادھر سنبھالو بچوں کو نہیں آنے تو پنڈال میں جی ہاں بھائی جی کافی شو سے یہ ٹورنامنٹ جو ہے نا پنڈال میں اور کمیٹی کے جو بھی ممبر ہیں وہ بھی آ جائیں طور پر فائنل سرمنی کا اعلان کیا جائے فرینڈس الیون کے چائے سے فریق سے گزارش کرتے ہیں کہ اس گراؤنڈ کو توڑا توڑا پیچھے کریں ہم کمیٹی کے تمام ممبران کو درخواست کرتے ہیں کہ وہ پنڈال میں آ جائے گزارش ہے اپنی ٹیم کو جلد از جلد لائن اپ کریں تاکہ انعامات کا سلسلہ شروع کیا جا سکے کمیٹی کے تمام ممبران سے درخواست ہے کہ وہ پنڈال میں آ جائے ناراض نہیں ہونا کوئی بھی آج کے دن ناراض نہیں ہونا ہم سے ٹھیک ہے نا یہ شوک جن لڑکوں نے کٹ کچھ لوگ کمیٹی کے کچھ ممبر گیٹ کے پاس کھڑے ہو جائیں تاکہ اور لوگ اندر نہ آئیں اور میں ایک دفعہ پھر میری جانب سے سنبھالو تم لوگ اپنے لڑکے ہمارے جو مہمان خصوصی والوں کی جانب سے اور کمیٹی کی جانب سے فرینڈز الیون کے کپتان شہید اور باپ اور ان کے کھلاڑیوں اور سپورٹروں کو فائنل میچ جیتنے پر بھرپور مبارکباد پیش کرتے ہیں اور